वज़ीर आला कहीं सर JUI फेक का तो नहीं आ रहा, कोई ऐसी खबर है, कुछ बातें ये भी चल रही थी। देखिए मुझे इस बात का बहुत अफसोस हुआ है, मौलाना साहब उनको अच्छी तरीके से पता है, और ये कामरान मुर्तज़ा साहब मेरे साथ बैठते हैं, उन्होंने बल्कि शायद एक दो जगह शायद टेलीविज़न पे भी कहा होगा कि ये जो हुआ है, ये डिसीजन जो हो रहा है, ये है गलत। लेकिन चूंकि जब सबके दरमियान में बांटा जा रहा है तो हम भी माले गनीमत लेना चाहते हैं। मतलब इन अदर वर्ड्स के अगर ज्यादातर लोग कहीं बेईमानी कर रहे हैं तो ये लोग उन बेईमानों के साथ मिलके बेईमानी कर लेंगे। क्यों? इनको चीजें चाहिए। मेरे ख्याल में ये दैट वाज वेरी लो ऑफ JUI। मुझे ये बताइएगा कि पंजाब के अंदर भी कुछ चीज़ें चलना शुरू हो चुकी हैं कि स्पीकर की तरफ से 26 जो लोग हैं PTI के, उनके भी आगे भेज दिए गए नाम के, इनको भी डीनोटिफाई करें या फारिग कर दें। तो कहीं पंजाब से भी सफाया तो नहीं हो रहा PTI का? देखिए पंजाब से जो मैंने अभी सुना है वो ये कि जो माफ़ी मांगने वाली और बूट पॉलिश करने वाले जो वो हैं उनके 10 खरब रुपए का जो अभी करप्शन का या धान वो क्या कहते हैं बेज़ाब्तियों का जब वो आया है, जब उसके ऊपर लोगों ने शोर मचाया तो उन लोगों ने उन 26 को वो कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है। तो उन्होंने कहा है कि यहाँ पे बादशाहत है, यहाँ पे आप लोग कोई बात नहीं कर सकते हो। इस मुल्क में टेक्निकली इस वक्त देखिए इमरान खान क्यों कह रहा है, इस मुल्क में इस वक्त मार्शल लॉ है। आप उसको सिविल कह लो, आप उसको मिलिट्री कह लो, आप उसको एस्टैब्लिशमेंट कह लो, आप उसको कुछ कर लो, जिस मर्जी तरीके से कहते हो कर लो। इस वक्त पाकिस्तान में एक चीज़ नहीं है, दो चीज़ें नहीं है पाकिस्तान में। एक पाकिस्तान में इंसाफ नहीं है और एक पाकिस्तान में डेमोक्रेसी नहीं है। ये दो चीज़ें नहीं है पाकिस्तान में, बाकी जो मर्जी कह दो। और इसकी वजह ये नहीं है कि डॉक्टर हुमायूं कह रहा है या इमरान खान कह रहा है, इसकी वजह इंटरनेशनल इदारे हैं। जो ह्यूमन राइट्स वॉचडॉग वाले वो कहते हैं कि ऑप्रेसिव रिजीम है। जो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट वाले वो कहते हैं कि यहाँ पे अथॉरिटेरियन रिजीम है। तो उस लिहाज से, और उन्होंने जो कहा है बकौल ये इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट वालों के, उन्होंने कहा है कि ये जो अथॉरिटेरियन रिजीम है ये ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ से ज्यादा गंदी अथॉरिटेरियन रिजीम है। ज़ियाउल हक के जमाने में PCO जजेस आए थे। आज ये जो जजेस हैं, मैं तो इनसे सवाल पूछता हूं, आप लोग चलो जो मर्जी कर लो, आपके घर वाले आपको नहीं समझाते कि बाबा भाई ये सारे यार तुम्हारा आगे नस्लों में जस्टिस मुनीर की तरह नाम रहेगा? मतलब ये लोग अपनी लेगेसी इतना गिरा सकते हैं। इतना तो अगर हम लोग नॉर्मली जाके करें तो पता नहीं वो लोग भी शायद अपने आप को इतना ना करें। अब मैं नाम नहीं लेना चाहता। मुझे ये बताइएगा, थोड़ा सा बजट के ऊपर आते हैं। बजट जब पास हुआ तो आपसे कोई चीज़ कंसल्ट की गई थी? आप बड़े सीनियर रहनुमा हैं PTI के, आपसे पूछा गया था, बताया गया था कि हम बजट पास करने जा रहे हैं? किस चीज़ का? ये जो अभी रिसेंट KP का बजट पास हुआ, इसके बाद KP के बजट का मेरे से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं सेनेट में हूँ, KP के बजट से, बल्कि सेनेटर्स का भी एज सच बजट के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। हम लोगों के वो फाइनेंस बिल हमारे उसमें नहीं होते, लेकिन ठीक है वो हमारे बहुत सारे जो एतराज़ात होते हैं उनको वो कंसिडर करते हैं। लास्ट टाइम उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंसिडर हुए थे, रफली जो हुए थे, मेरे ख्याल में जितने भी किए थे उनमें से कोई 80-90 को कंसिडर किया गया था, बहुत सारे। लेकिन नहीं, देखिए KP के अपने वो मसाइल है, वो उधर के लोग जो करते हैं वो बेहतर समझते हैं। लेकिन उसमें एक चीज़ जो मुझे समझ नहीं आई वो ये थी कि जब आप लोग सारे डिसाइड कर रहे हो कि हम लोग जब तक इमरान खान से मिलेंगे नहीं, हम करेंगे नहीं, और आप लोग का जो क्या कह सकते हैं उसे, ये पार्लियामेंट्री कमेटी ने भी और फिर पॉलिटिकल कमेटी ऑफ PTI ने भी ये डिसीजन ले लिया था, तो आप 30 तारीख तक इंतज़ार कर लेते और 4-5 दिन आप लोग हर रोज़ अटियाला जेल के बाहर जाके खड़े हो जाते हैं। शायद आप यही करना पड़ता है एंड में, जो किया है। लेकिन उस वक्त ये क्रिटिसिज्म नहीं आता। क्या इतनी जल्दी क्या थी 7 दिन पहले बजट को पास करवाने की? मेरे ख्याल में, अब मुझे नहीं मालूम, ये तो आप अली अमीन से पूछिए, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि उनको शायद कोई अंदर की इंफॉर्मेशन, हो सकता है गलत इंफॉर्मेशन हो, सही इंफॉर्मेशन हो, कि हो सकता है किसी बाज़ लोगों को अगवा करके बजट ना पास कराया जाए। मतलब लेट्स से आपके को 50-60 बंदे 70 बंदे गायब हो जाएं,
وہ ان دنوں میں آئی نہ, اگلے ایک ہفتے میں نہ آئے, اور آپ کی اپوزیشن بجٹ نہ پاس کرنے دے, پھر بچے لوگ بیمار ہو جائیں, ہاسپٹل میں ہو جائیں, 60 بندہ ایک وقت میں بیمار ہو جائے. بہت کچھ ہوا ہے ایسے پاکستان میں, تو اب سب کچھ ہو سکتا ہے. 60 چھوڑو, جب آپ 17 سیٹوں سے 117 پہ جا سکتے ہو, تو 95 سے آپ 40 میں آنا تو کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے, وہ تو اس کے آدھے بھی نہیں ہے. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں سینیٹر ہوں, مجھے کے پی کے معاملات کا نہیں پتا, چلیں اس بات کو تھوڑا سا ایگری کرتے ہیں. بیرسٹر گور کے ساتھ جس دن بجٹ پاس ہوا, بیرسٹر گور سے پوچھا گیا, انہوں نے کہا جی بجٹ پاس ہو گیا, مجھے تو نہیں پتا. جنید اکبر سے پوچھا گیا, جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ یار نہ مجھ سے کوئی پوچھتا ہے, نہ مجھے خان صاحب سے ملنے کی اجازت ہے, کیا کر رہے ہیں. پھر ہم نے کہا جی بیرسٹر گور نے یہ کہا کہ جی مجھے تو نہیں پتا. انہوں نے کہا جی پارلیمانی جو کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اس میں چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں, تو یہ غلط بیانی, تو انہوں نے لفظ نہیں استعمال کیا, لیکن میں کہہ رہا ہوں غلط بیانی ہے یہ, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ بجٹ پاس ہوا ہے. تو یہ کنٹراڈکشنز کیوں آ رہی ہے, کوئی ماننے کو تیار کیوں نہیں ہے کہ بجٹ ہم نے ہماری مرضی سے پاس ہوا ہے خان صاحب سے ملاقات کے بغیر. دیکھیں میرا خیال ہے جو اب چونکہ مجھے آپ بیک گراؤنڈ ساری چیزیں اتنا نہیں پتا, میں تو صرف وہ دیکھ سکتا ہوں جو کہا گیا ہے. انہوں نے اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے ایک یہ کہا, جیسے میں نے ابھی کہا کہ جب ڈیسائیڈ یہ ہوا تھا کہ اس میں ہم لوگ ویٹ کریں گے ٹل 30 تک یا 29-30 تک, تو پھر کیا جلدی تھی اس چیز کے اوپر. وہ ہے, یہ نہیں ہے کہ بجٹ پاس ہو گیا, ہاں وہ تو پتہ چل گیا نا, لیکن بجٹ بیرسٹر گوہر نے تو نہیں پاس کیا نا, وہ کے پی کی گورنمنٹ نے پاس کیا یا کے پی کی اسمبلی نے پاس کیا. اب یہ ایک دم 5-6 دن یا ہفتہ رہتا تھا, اس وقت پاس کر دیا, اس کے بارے میں ایک تھوڑا سا ابہام ہے, یا ہو سکتا ہے صحیح کیا ہو. آئی وش کہ یہ اگر یہی کرنا تھا تو وہ تقریر نہ کرتے, اگر یہی کرنا تھا نا وہ تقریر نہ کرتے, یا یہ چیز ڈسکس نہ ہوتی پارلیمنٹری کمیٹی میں اور پولیٹیکل کمیٹی میں, یہ چیز ڈسکس نہ ہوتی. لیکن دیکھیں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس کا مجھے علم نہیں ہے, لوگوں کو علم ہوتا ہے کیا ہونے والا کیا, جیسے آپ کو بہت ساری چیزوں کا پتا ہوتا ہے. آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ بلاول کو پرائم منسٹر بنا رہے ہیں, جو بھی ہے اچھا ہے. آج کل تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کون اگر اچھا کام کر رہا ہو تو اس کی بھی تعریف کرنی چاہیے, تو اگر جو مرضی اچھا کام کرے. سر علیمہ خانم نے اسپیسیفکلی کہا کہ خان کو مائنس کیا جا رہا ہے, ان سے ملاقاتیں نہیں کروائی گئی, بجٹ سے پہلے اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی یا 30 کو کر لیتے. کیا یہ ویلڈ پوائنٹ ہے علیمہ خانم کا جو وہ تنقید کری علی امین صاحب کے اوپر یا پارٹی کے اوپر, کہ تھوڑا سا ویٹ کر لیتے, اتنی جلدی کیوں تھی؟ اور انہوں نے جو اسپیسیفکلی یہ پوائنٹ اٹھایا کہ جی خان کو مائنس کر دیا گیا, اس حوالے سے آپ کہتے ہیں. نہیں, انہوں نے یہ پوائنٹ نہیں اٹھایا تھا, ان سے سوال کیا گیا تھا, تو انہوں نے کہا کہ شاید مائنس. اچھا, وہ شاید مائنس میں طنز بھی شامل تھا, میری نظر میں طنز بھی شامل تھا. وہ طنز اس لحاظ سے تھا کہ جب میں کہتا ہوں کہ میں یہ بات خان سے پوچھ کے کروں گا یا آخری وقت تک کروں گا, تو پھر آپ نے پہلے کیوں کر لیا؟ تو بھئی آپ وہی والی بات آ جاتی ہے. مائنس عمران خان کو دیکھیں, عمران خان پاکستان کی سیاست سے مائنس نہیں ہو سکتا. اب 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں, لیڈران ہوتے ہیں. ایک جب سخت وقت آتا ہے وہ اپنے آپ کو سیلف ایگزائل میں لے جاتے ہیں کیونکہ وہ سخت وقت برداشت نہیں کر سکتے, یا وہ ڈیل کر کے بھیک مانگ کے جھوٹ بول کے غلط سٹیمپ پر غلط ایفیڈیوٹ دے کے ملک سے باہر بھاگ جاتے ہیں. اور یا وہ سیاستدان ہوتا ہے کہ جو کہ اپنے اصول کے اوپر, وہ صحیح ہو یا غلط اصول ہو اس کو چھوڑ دو, اپنے اصول کے اوپر کھڑا ہوا ہے اور بھگت رہا ہے. اور گرمی میں, جیسے ان کی بہن نے کہا ہے کہ جیسے ہم لوگ 3 گھنٹے یہاں باہر ہوتے ہیں, 24 گھنٹے عمران خان جیل میں ہوتا ہے, نہ اے سی ہے نہ کچھ ہے, پنکھوں, آپ کو پتہ ہے کہ درمیان میں لوڈ شیڈنگ بھی ہو جاتی ہے, ساری چیزیں ہوتی ہیں. اور کہتے ہیں وہ جب آتا ہے تو اس کا پورا وہ کپڑے جو ہوتے ہیں وہ پسینے میں بھیگے ہوتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوا ہے وہ کتنے ہمارے جلسے ایسے ہوتے تھے جہاں پہ گرمی میں ان کے کپڑے بھیگے ہوتے تھے, لیکن آفرین ہے اس شخص پہ کہ جو اپنے اصول پہ کھڑا ہے, ڈٹا ہوا ہے. اس طرح کے لوگ اب دیکھیں, مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر وہ خمبیرہ نہیں ہے. یہ جو خطہ ہے نا, اس میں وہ خمبیرہ ہے نہیں کہ جو اپنے حق کے لیے کھڑے ہو. 2 ملک ہیں نا, نیبرز ہیں, ایران بھی ہے اور پاکستان بھی ہے.
ایران کو امریکہ نے کہا کہ تم اپنے ان لوگوں کو ہٹا دو، حالانکہ زیادہ تر ایرانی جو ہے نا پریزنٹ حکومت کے خلاف ہے، لیکن جب امریکہ بیچ میں آیا انہوں نے کہا نہیں بھائی جان، ہم آپ کے ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ کیا تھا، دراز غائب ہو گئے لوگ، لوگوں نے یہ کرنا شروع وہ کرنا ہے۔